يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله على هذا يكر کے دکھانا کوئی آسان نہیں سنجر پور مسجد میں جب انہوں نے پڑھا تھا بہت سارے لوگوں کہا کہ وہی پڑھی ہے انہوں نے کہا کہ بھئی نیا بھی لے کے آئے اس کو کم پڑھیں گے بھئی کہ نہیں اگر آپ کو سننا ہے تو ابھی سے ذرا سا ایک ماحول بنا دیں تاکہ یہ آپ کو مکمل سنا کر کے جائے ورنہ یہ بھی کٹ مارنے میں بہت ماہر آدمی ہے ایک بار اور محبت سے نعرہ لگائے نعرہ یقین نعرہ رسالت حضور نعرہ ملت خاندان شہبازیہ یہ کر کے دکھانا کوئی آسان نہیں ہے آسان نہیں ہے انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے لگا لگے گا انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے لیکن قرآن کہیں
پر تیار رہنا میں کتنا بھاری شعر پڑھا آپ سنیں داماد پیغمبر کی شجاعت ہے یہ بلنا داماد پیغمبر کی شجاعت محمد کے حوالے یہ شہر ہے